السلام علیکم ناظرین، اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو چیز باقی تمام جانداروں سے مختلف بخشی اس میں تجسس اور عقل دونوں شامل ہیں۔ انسان نے اسی عقل کو استعمال کرتے ہوئے آج ایسی ایجادات کی کہ انسان بذات خود بھی دھنگ رہ جاتا ہے۔ آج اس ویڈیو میں ہم چند ایسی انسانی ایجادات کی سب سے پہلی بنائی گئی تصاویر دیکھیں گے اور جانیں گے کہ پہلی دفعہ یہ ایجادات کس حالت میں بنائی گئی تھی۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے برائے کرم سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ دنیا کی سب سے پہلی کامیاب کار کارلز بینز نے 1885 میں جرمنی میں بنائی، جو کہ تین پہیوں پر مشتمل تھی اور ایک کار سے زیادہ وہ ویگن زیادہ لگتی تھی۔ دنیا کا سب سے پہلا ٹیلی فون الیگزینڈر گراہم بیل نے 1876 میں ایجاد کیا، جو کہ آواز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچانے کا ایک سمپل سا آلہ تھا۔ اس میں کسی قسم کا فون نمبر کا کوئی بھی کانسیپٹ نہیں تھا۔ دنیا کا سب سے پہلا جہاز رائٹ برادرز نے 17 دسمبر 1903 میں ایجاد کیا، جو کہ ایک سمپل سا ہوائی جہاز تھا جس میں دو پروپیلر لگے ہوئے تھے اور اس کو لیٹ کر چلانا پڑتا تھا۔ اس میں کسی قسم کی بھی کوئی سیٹ نہیں تھی۔ دنیا کا پہلا باقاعدہ طور پر ڈیجیٹل کمپیوٹر اینک 1946 میں ایجاد کیا گیا۔ اس کو اینک کا نام دیا گیا اور یہ کمپیوٹر 1800 اسکیئر فیٹ کے کمرے میں پورا آیا۔ اس کو بنانے کے لیے 18,000 ویکیوم ٹیوبز استعمال کی گئیں اور اس کا وزن 50 ٹن تھا۔ دنیا کا سب سے پہلا ٹی وی 1927 میں ایجاد کیا گیا، جو دکھنے میں بالکل ایک لکڑی کا ڈبا لگتا تھا جس میں چھوٹی سی سکرین لگائی گئی تھی جس میں آپ بغیر رنگ کے ویڈیوز دیکھ سکتے تھے۔ دنیا کی سب سے پہلی گیم 1958 میں ولیم ہگن باٹم نے تیار کی۔ یہ گیم ایک سادہ سی ٹینس گیم تھی جس کو کھیلنے کے لیے صرف دو ہی بٹن درکار ہوتے تھے، ایک اپ ڈاؤن موونگ کے لیے، دوسرا شاٹ لگانے کے لیے۔ اس گیم کے طرز پر 1970 میں ایک اور گیم پانگ بنائی گئی، جو کہ بہت ہی زیادہ مقبول ہوئی۔ دنیا کی سب سے پہلی ویب سائٹ 16 اگست 1991 میں بنائی گئی۔ اس ویب پر صرف تین ہی رنگ استعمال کیے گئے، اس میں کسی قسم کی کوئی تصویر یا کچھ بھی گرافکس استعمال نہیں کیے گئے۔ یہ ویب سائٹ صرف الفاظات پر مبنی تھی اور اس میں ورلڈ وائڈ ویب کے بارے میں معلومات اور تفصیلات اور ان کا رابطہ موجود تھا۔ دنیا کی سب سے پہلی بیٹری 1800 میں وولٹا نامی شخص نے ایجاد کی، جسے بعد ازاں وولٹیک پائل کے نام سے بھی یاد کیا گیا۔ یہ بیٹری آج کی بیٹریوں سے بہت زیادہ بڑی اور بہت زیادہ وزنی تھی اور اس کی طاقت آج کے چھوٹے سیلوں سے بھی کم تھی۔ یہ بیٹریوں کو تانبے اور زنگ کی پلیٹوں سے بنایا گیا تھا۔ دنیا کا سب سے پہلا موبائل فون میٹرولا نے 1983 میں ایجاد کیا۔ یہ دکھنے میں کافی بڑا اور کافی وزنی بھی تھا۔ اس فون کو میٹرولا ڈائناڈیک 800X کا نام دیا گیا۔ اس فون کی قیمت اس زمانے میں 4,000 امریکی ڈالر تھی اور اس کا ٹاک ٹائم صرف 30 منٹ تھا۔ اس زمانے کے لحاظ سے یہ کافی پائیدار موبائل فون تھا۔ دنیا کا سب سے پہلا بلب تھامس ایڈیسن اور اس کی ٹیم نے 1879 میں ایجاد کیا۔ ان کے مطابق اس بلب کو ایجاد کرنے کے لیے 3,000 سے زائد ناکام تجربات کیے گئے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ شیئر کیجئے۔
آپ مجھے فیس بک، یوٹیوب، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر فالو کر سکتے ہیں۔ میں ہوں فہد بشیر، اور میری آنے والی نئی ویڈیو تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت بہت خیال رکھیے۔ اللہ نے کے پاس۔